إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہم تمام پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بڑا بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب سنن ترمذی میں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام سے ایک حدیث نقل کی ہے، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: صلی اللہ العفو والعافیہ، فَإِنَّ أَحَدًا لَمْ يُعْطَ بَعْدَ الْيَقِينِ خَيْرًا مِنَ الْعَافِيَةِ. کہ تم لوگ اللہ تعالیٰ سے معافیاں طلب کرتے رہو، درگزر کی اللہ سے دعائیں کرتے رہو، اور اللہ تعالیٰ سے سلامتی کی دعا کرو، سلامتی مانگتے رہو، عافیت کا مطالبہ کرتے رہو. کیونکہ یقین جو اللہ کی ایک عظیم نعمت ہے، اللہ پر یقین، آخرت پر یقین، اللہ کے نبی پر یقین و ایمان، اس یقین کے بعد سب سے بڑی اگر کوئی نعمت ہے، اس یقین کے بعد سب سے بڑا اگر کوئی اللہ کا کسی بندے پر احسان ہے، تو کہتے ہیں کہ سلامتی سے بڑھ کر اور کوئی احسان نہیں ہے. سلامتی اللہ کا سب سے بڑا احسان ہے، سلامتی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے.
معزز حاضرین، انسان کو اس دنیا میں اگر سلامتی مل جائے، سلامتی دینی اعتبار سے بھی ہو، دنیوی اعتبار سے بھی ہو، اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی آزمائی، بہت بڑا احسان ہے، بہت بڑا کرم ہے۔ دینی سلامتی کہ بندہ شرک سے محفوظ ہو جائے، بدعات سے محفوظ ہو جائے، اللہ کی نافرمانیوں سے محفوظ ہو جائے، اللہ کے منع کردہ کاموں سے اپنے آپ کو بچا لے، اللہ کے احکام جو اللہ نے دیے ہیں اس کی صحیح طور پر طاقت بھر بجا آوری کر لے، یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی عافیت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا بندے پر بہت بڑا احسان ہے کہ بندہ ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو صحیح سالم رکھ لے، محفوظ رکھ لے۔ دنیاوی سلامتی بندہ مصیبتوں سے صحیح سالم محفوظ رہے، سلامتی میں رہے، آزمائشوں سے سلامتی میں رہے، فقر و فاقے سے سلامتی میں رہے، بیماریوں سے سلامتی میں رہے، دوسروں کے ظلم سے سلامتی میں رہے، قرض کی وبا سے، قرض کی بلا سے سلامتی میں رہے، نظر بد سے سلامتی میں رہے، دوسروں کے حسد سے سلامتی میں رہے، غرض یہ کہ وہ تمام دنیاوی آفتوں مصیبتوں سے سلامتی پالے، یہ اللہ تعالیٰ کا اس پر بڑا خصوصی احسان ہے، خصوصی فضل ہے، اللہ کا خصوصی اس پر کرم ہے۔ اسی سلامتی کو مانگنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، اسی سلامتی کا مطالبہ کرنے کا اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنی امت مسلمہ کو مختلف دعاؤں میں سکھایا کہ اللہ تعالیٰ سے سلامتی مانگتے رہو، اللہ تعالیٰ سے سلامتی طلب کرتے رہو، پتہ نہیں بندہ کس آفت میں مبتلا ہو جائے، پتہ نہیں بندہ کب کسی وقت کا کس مصیبت کا شکار ہو جائے، پتہ نہیں کب کوئی آفت اس پہ آ جائے، اللہ سے ہمیشہ سلامتی مانگتا رہے، اللہ سے ہمیشہ سلامتی طلب کرتا رہے۔ دینی امور میں سلامتی، دنیاوی امور میں سلامتی، اس دنیا میں سلامتی، آخرت میں سلامتی، قیامت کے دن کی سلامتی، ہمیشہ کی اللہ تعالیٰ کی سلامتی وہ طلب کرتا رہے، جس کو اللہ تعالیٰ محفوظ کر لے، جس کو اللہ تعالیٰ سلامتی عطا کر دے، یاد رکھیے اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت بڑی نعمت سے نوازا ہے۔ شارحین حدیث لکھتے ہیں، عافیت سلامتی الملک الخفی یا الملک الخفی، سلامتی کیا ہے؟ سلامتی در حقیقت یہ ایک ایسا خزانہ ہے، ایسی ملکیت ہے جو دوسروں کو دکھائی نہیں دیتی، بلکہ بعض اوقات انسان خود محسوس نہیں کر پاتا۔ سلامتی کی حقیقت، سلامتی کی اہمیت، سلامتی کا مقام و مرتبہ اسی آدمی کو پتا چلے گا، اسی وقت پتا چلے گا، اللہ محفوظ رکھے، جب وہ کسی آزمائش سے دوچار ہو جائے، جب وہ کسی بیماری سے دوچار ہو جائے، جب وہ کسی فتنے کا شکار ہو جائے، جب کسی دشمن کا شکار ہو جائے، نظر بد کا، حسد کا شکار ہو جائے، تب جا کر کے اس کو اپنی سلامتی کا احساس ہوتا ہے۔ تو جس طریقے سے بندہ اپنی صحت کی حفاظت کرتا ہے، جس طریقے سے بندہ اپنے مال کی حفاظت کرتا ہے، اس سے کہیں بڑھ کر کے بندہ اپنی سلامتی کی حفاظت کرے کہ اللہ تعالیٰ نے جس بندے کو سلامتی عطا کی ہو، اللہ تعالیٰ نے اس پر بہت بڑا احسان کیا ہے۔ معزز حاضرین، جو سورہ بقرہ کی میں نے آپ کے سامنے آیت پڑھی، وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وقنا عذاب النار، کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں، ان آیتوں کا در حقیقت میں ہم دیکھیں گے سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے حج کی آیتوں کے درمیان ان آیتوں کا تذکرہ کیا ہے۔ جب عرفات میں جائیں، منا میں جائیں، حج کے ارکان میں لگے رہیں، تو بہت سے لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں، اے اللہ دنیا میں اچھا اچھا دے دے، دنیا میں اچھا اچھا دے دے، آخرت میں کچھ نہیں رہتا ان لوگوں کے لیے، صرف دنیا مانگتے ہیں، دنیا کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، دنیا کا مطالبہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دنیا کا سوال کرتے ہیں۔ فَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، اللہ نے کہا کہ آخرت میں ان کے لیے کچھ نہیں رہ جاتا، دنیا میں جو ملنا ہے مل جاتا ہے۔ وَمِنْهُمْ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا، انہیں میں کچھ ایسے نیک لوگ بھی ہیں جو اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی ہمیں حسنات سے نوازنا، آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ حسنات سے نوازنا، اور جہنم کے عذاب سے اللہ ہمیں محفوظ رکھنا۔
معزز حاضرین، امام نووی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب شرح صحیح مسلم میں اس آیت کی تفسیر کو بیان کرتے ہوئے مختلف اقوال ذکر کیے، یا مختلف اقوال کے دراسے کے بعد جو بات ذکر کی کہتے ہیں، وَأَظْهَرُ الْأَقْوَالِ فِي تَفْسِيرِ الْحَسَنَةِ فِي الدُّنْيَا أَنَّهَا الْعِبَادَةُ وَالْعَافِيَةِ، کہ الحسنہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، حسنہ کا جو معنی پیش کیا گیا ہے، حسنہ کی جو تفسیر پیش کی گئی ہے، سب سے بہتر تفسیر جو مجھے لگتی ہے، سب سے بہتر تفسیر جو مناسب لگتی ہے، وہ یہ ہے کہ بندے کو دنیا میں اللہ تعالیٰ عبادت کا موقع دے دے اور سلامتی عطا کر دے، العبادت والعافیہ، العبادت والعافیہ، کہ بندے کو عبادت کا موقع مل جائے، بندے کو سلامتی نصیب ہو جائے، یہ مراد ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ الجنہ والمغفرہ، اور دنیا میں آخرت میں، آخرت میں مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے اپنی مغفرت دے دے، اس کو جنت نصیب کر دے۔ معزز حاضرین، اس تفسیر سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ بڑی جامع دعا ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ۔ دنیاوی حسنہ سے مراد، جیسا کہ امام نووی نے ذکر کیا، کہ بندے کو اللہ کی عبادت کی توفیق نصیب ہو جائے اور ساتھ میں اسے سلامتی نصیب ہو، ہر قسم کی سلامتی، ہر قسم کے شر سے، فتنے سے، مصیبتوں سے، آزمائشوں سے، بیماریوں سے، ہر مسئلے سے، ہر مشکل سے سلامتی مل جائے۔ یہ بندے سے، یہ بندہ اللہ تعالیٰ سے مطالبہ کرتا ہے، یہ بندہ اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے، اور بندے کو اللہ سے مانگنا چاہیے، بندے کو اللہ سے مانگنا چاہیے۔ معزز حاضرین، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مسلمان بندے کی عیادت کی، وہ بڑا بیمار ہو گیا تھا، بہت کمزور ہو گیا تھا، جیسے کوئی چوزا ہوتا ہے اتنا کمزور کہ جس کی صرف ہڈی اور چمڑا دکھائی دے، گویا وہ حالت تھی اس کی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بندے کی عیادت کی، اللہ کے نبی نے پوچھا، هل كنت تدعو بشيء او تسأله اياه او تسأله اياه، کیا تم کوئی دعا کرتے تھے خاص، یا تم کوئی اللہ سے خاص مطالبہ کرتے تھے، تم کیا دعا کیا کرتے تھے، اللہ سے کیا مانگا کرتے تھے؟ تو اس بندے نے کہا، ہاں، كنت اقول اللهم ما كنت معاقبي به في الاخره فعجله لي في الدنيا، میں اللہ سے یہ مانگتا تھا کہ اللہ اگر آخرت میں کوئی سزا میرے حق میں رکھی ہو نا، دنیا ہی میں دے دے، آخرت میں کوئی عذاب میرے حق میں رکھا ہو تو آخرت کی حفاظت کر لے، دنیا میں مجھے دے دے، دنیا میں مجھے دے دے، یہ میں اللہ سے مانگا کرتا تھا۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، سبحان اللہ لا تطیقہ، سبحان اللہ لا تطیقہ، کہنے لگے کہ تم طاقت نہیں رکھ پاؤ گے اللہ کے عذاب کی برداشت کرنے کی، اللہ کے پکڑ کے برداشت کی تم طاقت نہیں رکھ پاؤ گے۔ افلا قلت اللهم آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، تم نے یہ دعا کیوں نہیں اللہ سے مانگی، تم نے یہ دعا اللہ سے کیوں نہیں مانگی کہ ربنا اللهم آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ، دنیا میں بھی اچھا رکھنا، آخرت میں بھی اچھا رکھنا، دنیا میں سلامتی دینا، آخرت میں سلامتی دینا، جہنم کے عذاب سے بچا لینا، تم نے یہ اللہ سے کیوں نہیں مانگا؟ پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آدمی کے حق میں دعا کر دی، فشفا، اللہ تعالیٰ نے اسے شفا نصیب کر دی، اللہ نے اسے شفا اور صحت عطا کر دی۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ سے سلامتی کا ہمیشہ مطالبہ کرتا رہے، سلامتی مانگتا رہے، سلامتی ہر شر سے، سلامتی ہر گناہ سے، سلامتی ہر شرک سے، سلامتی ہر مصیبت سے، سلامتی ہر آزمائش سے۔ معزز حاضرین، سلف صالحین کے مختلف اقوال ہیں، مختلف اقوال ہیں جس میں انہوں نے اسی بات کا تذکرہ کیا کہ دو نعمتیں بڑی نعمتیں ہیں، دو نعمتیں بڑی نعمتیں ہیں، ایک سلامتی کی نعمت، دوسری مال کی نعمت۔ بہت جلدی بندہ اس میں دھوکے کا شکار ہو جاتا ہے، ان دو کے تعلق سے بندہ کبھی دھوکے میں نہ رہے۔ کتنے ایسے ہیں کہ جو ابھی سلامتی میں تھے، کچھ ہی منٹ گزرے کہ عافیت ان سے نکل گئی، سلامتی ان سے نکل گئی، مصیبت کا شکار ہو گئے، آزمائش کا شکار ہو گئے۔ اور کتنے ایسے ہیں
کہ مال آج ان کے پاس تھا، کر ان کے پاس مال نہیں ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کی سلامتی، اللہ تعالیٰ سے عافیت، اس کا بندہ ہمیشہ اللہ سے مطالبہ کرتا رہے۔ اگر ہم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی مختلف دعاؤں کو دیکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے جو جو چیزیں مانگی ہیں اس کا اگر ہم جائزہ لیں تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بے شمار دعائیں ہمیں ملیں گی، جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے اس بات کا خاص طور پر مطالبہ کیا کہ اے اللہ مجھے سلامتی نصیب فرمانا، اے اللہ مجھے سلامتی عطا فرمانا۔ اللہ سے سلامتی کا بار بار مطالبہ کرتے، اللہ سے سلامتی کی بار بار دعائیں کیا کرتے تھے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں میں جو صبح شام آپ مانگا کرتے تھے، صبح شام آپ پڑھا کرتے تھے، اس میں ایک دعا یہ تھی، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی دینی ودنیای واہلی ومالی، اللہم استر عوراتی وآمن روعاتی، اللہم احفظنی من بین یدی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی، واعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی۔ یہ دعا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام صبح شام پڑھا کرتے، اے اللہ میں تجھ سے درگزر کا اور عافیت کا مطالبہ کرتا ہوں، اے اللہ میں تجھ سے درگزر کا اور عافیت کا مطالبہ کرتا ہوں، اپنے دین میں، اپنی دنیا میں، اپنے گھر بار میں، اپنے مال و متاع میں، اپنی تجارتوں میں، ہر مسئلے میں، وامن روعاتی، اور اے اللہ جس جس جگہ سے مجھ پر خوف طاری ہو سکتا ہے ان تمام میں مجھے سلامتی عطا کرنا، اے اللہ میری اوپر سے حفاظت کرنا، میرے نیچے سے حفاظت کرنا، میرے دائیں سے، میرے بائیں سے، میرے آگے سے، میرے پیچھے سے، ہر طریقے سے، ہر اعتبار سے اللہ تعالیٰ مجھ کو سلامتی میں تو رکھنا۔ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام خصوصی طور پر ہر صبح ہر شام اللہ سے مانگا کرتے تھے۔ تو سلامتی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، بندہ اس کو معمولی تصور نہ کرے، اپنی سلامتی کو، اپنی اس عظیم نعمت کو اپنے ہاتھ سے برباد نہ کرے۔ کتنے ایسے ہیں جن کو اللہ نے دین سلیم، عقل سلیم عطا کی ہے، جا کر کے اپنے دین کو برباد کرتے، شرک میں پڑ کے، بدعتوں میں پڑ کے، غلط قسم کی عبادتوں میں لگ کے، غلط قسم کی نافرمانیوں میں لگ کے اپنے آپ کو برباد کرنے لگتے ہیں۔ اور کتنے ایسے ہیں جن کو اللہ نے صحت دی ہے، سلامتی عطا کی ہے، اپنی صحت کو خطرے میں ڈال کر، اپنی سلامتی کو خطرے میں ڈال کر مصیبتوں کا شکار ہو جاتے ہیں، مصیبتوں میں اپنے آپ کو مصیبتوں سے اپنے آپ کو دوچار کر لیتے ہیں، اپنے آپ کی حفاظت نہیں کرتے، اپنے آپ کو نہیں بچاتے، اپنے نہ مال کی حفاظت کرتے، نہ اپنی صحت کی حفاظت کرتے، نہ اپنے دین کی حفاظت کرتے۔ معزز حاضرین، سلامتی اللہ تعالیٰ سے طلب کریں۔ اللہ سے سلامتی کا مطالبہ کریں۔ سلامتی اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت ہے، اور جیسے میں نے کہا اور یہ مقولہ مشہور ہے کہ صحت مندی صحت مند لوگوں کے سروں پر ایک ایسا تاج ہے جو صرف بیمار دیکھ پاتے ہیں۔ سلامتی صحیح سالم بندوں کی نعمتوں ان کے سروں پر ایک ایسا تاج ہے جو وہی دیکھ پاتا ہے جو کسی فتنے کا، اللہ محفوظ رکھے، کسی آزمائش کا، کسی بیماری کا ہے، کسی مصیبت کا شکار ہو جائے۔ اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو اور مختلف دعائیں ہیں ان میں سے ایک دعا یہ بھی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سوتے وقت کہا کرتے تھے، اللہم انت خلقت نفسی وانت توفاها لك مماتها ومحياها ان احييتها فاحفظها وان امتها فاغفر لها اللهم اني اسالك العافيه۔ مانگا کرتے کہتے تھے، اے اللہ تو نے مجھے پیدا کیا ہے، تو ہی سے وفات دینے والا ہے، زندگی اور موت تیرے ہی لیے ہے، اے اللہ اگر تو مجھے زندہ رکھے آج کی رات کے بعد تو اپنی حفاظت میں رکھنا، اور اگر مجھے مار دے، میری موت ہو جائے، میری موت تو نے لکھی ہو، اے اللہ تو میری مغفرت کر دینا، اے اللہ میں تجھ سے عافیت مانگتا ہوں، میں تجھ سے سلامتی مانگتا ہوں، اللہم انی اسألک العافیہ، اے اللہ میں تجھ سے عافیت کا مطالبہ کرتا ہوں۔ تو معزز حاضرین، عافیت کا مطالبہ اللہ سے ہمیشہ کرنا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک اور روایت ہے، انس ابن مالک رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک بندہ آ کر کہنے لگا، یا رسول اللہ ای الدعاء افضل، کون سی دعا افضل ہے، کون سی دعا بہتر ہے؟ قال
سل اللہ العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ سے عفو عافیت کا مطالبہ کرو، یہ بڑی افضل دعا ہے، یہ بڑی بہترین دعا ہے. ثم آتاہ الغد فقال یا نبی اللہ ای الدعاء افضل، پھر دوسرے دن دوبارہ آیا، اس نے اللہ کے نبی سے وہی سوال کیا، اے اللہ کے نبی کون سی دعا سب سے افضل ہے؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صلی اللہ العافیت والعفو، اور کہنے لگے کہ فاذا اعطیت العافیت فی الدنیا والآخرہ فقد افلحت، کہنے لگے صلی اللہ العافیت فی الدنیا والآخرہ، اللہ سے دنیا آخرت دونوں جگہ سلامتی کا مطالبہ کرو، سلامتی کا مطالبہ کرو. آخرت میں بڑے فتنے ہیں، بڑی آزمائشیں ہیں، بڑی پکڑ ہے، بڑا سخت حساب و کتاب ہے، وہاں پر صراط ہے، وہاں پر اعمال کا پیش ہونا ہے، وہاں پر مختلف قسم کے حساب و کتاب کی آزمائشیں ہیں، ان تمام سے بندے کو عافیت مل جائے بہت بڑی نعمت ہے. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر دنیا و آخرت کی عافیت تمہیں مل جائے، دنیا و آخرت کی سلامتی اگر تمہیں مل جائے، فقد افلحت، تم کامیاب ہو. تو کامیابی اللہ تعالیٰ نے اس بات میں رکھی ہے، اللہ کے نبی نے کامیابی کو اس بات میں رکھا ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عافیت کا، سلامتی کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدیہ پالے، اللہ تعالیٰ اس پر سلامتی کی نعمت کر دے، عافیت کی نعمت کر دے. یہ بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. معزز حاضرین، ذرا اپنی زندگیوں پر، اپنے گھر والوں کی، اپنے ملنے جلنے والوں کی زندگیوں پر ذرا غور کر لیں، کتنے ایسے ہیں ہمارے اپنے درمیان، یا خود اپنی حالت پر ذرا غور کر لیں، کتنے ایسے حالات ہماری اپنی زندگیوں میں آتے ہیں کہ ہم کسی مصیبت، کسی آزمائش سے دوچار ہو جاتے ہیں، اللہ محفوظ رکھے، دینداری جانے لگتی ہے، زبان پر جھوٹ آ جاتا ہے، زبان پر کفریہ کلمات آ جاتے ہیں، ناشکری کا شکار ہو جاتے ہیں، اللہ کی شکایتیں کرنے لگتے ہیں، حرام طریقوں کی طرف لپکتے ہیں، حلال حرام کی تمیز نہیں رہتی، جائز و ناجائز کا کوئی خیال نہیں رہتا، بس اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے، اس مصیبت سے نجات پانے کے لیے، اس بیماری سے شفا پانے کے لیے، اس آزمائش سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اپنی سلامتی کو کھو دیتے ہیں، اپنا دین کھو دیتے ہیں، اپنا ایمان کھو دیتے ہیں، بس یہ کہ ہم نے اپنی سلامتی کی صحیح طور پر حفاظت نہ کی. کتنے ایسے ہیں جن لوگوں کو ان کے فخر و فاخر نے برباد کر دیا، کتنے ایسے ہیں جن کو جن کے دوستوں نے برباد کر دیا، کتنے ایسے ہیں جن کو جن کی بیماریوں نے برباد کر دیا. معزز حاضرین، صبر نہیں کر پائے. اگر وہ عافیت میں رہتے، عافیت کا اللہ سے مطالبہ کرتے، عافیت میں اپنے آپ کو جمائے رکھنے کی کوشش کرتے، اور ہمیشہ اپنے آپ کو فتنوں سے دور رکھنے کی کوشش کرتے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ اس کو عافیت میں رکھ دیتا، عافیت میں رکھ دیتا. معزز حاضرین، عافیت کی حفاظت ایسے کی جاتی ہے کہ بندہ وہ جگہیں یا وہ کام یا وہ چیزیں جو انسان کو آزمائش کا شکار بنا سکتی ہیں، ان سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی کوشش کرے، خامخواہ اپنے دین پر نہ کھیلے، خامخواہ اپنی صحت پر نہ کھیلے. اچھی خاصی صحت ہے، غلط قسم کی حرکتیں کر کے اپنی صحت کو برباد کرنا، اچھا خاصا اللہ نے پیسہ دیا ہے، غلط جگہ لگا کر کے اس کے اپنے آپ کو برباد کرنا، اللہ تعالیٰ نے اہل و اولاد، آل و اولاد، بیوی بچے اچھے عطا کیے ہیں، ان کو خطروں میں ڈال دینا، آخرت کے توشے کو برباد کر لینا، یہ سلامتی کے خلاف ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت کو اپنے ہاتھ سے برباد کرنے کے برابر ہے. اور ہم میں سے اکثریت ایسی ہے جن لوگوں نے اپنی سلامتی کی حقیقت کو نہیں سمجھا، نعمت کو نہیں سمجھا، اور اپنے ہاتھ سے اپنی بربادی کی، اپنے ہاتھ سے اپنے اوپر مصیبتیں لائیں. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے جو اور مختلف روایتیں ہیں، جو اور مختلف دعائیں ہیں، اس میں سے ایک دعا یہ بھی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دو سجدوں کے درمیان جو دعائیں کیا کرتے تھے، اس میں یہ بھی تھی کہ اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی وعافنی، اے اللہ مجھے عافیت میں رکھنا، اے اللہ مجھے عافیت میں رکھنا. اس کا خاص طور پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہر دو سجدوں کے درمیان اللہ تعالیٰ سے مطالبہ کیا کرتے تھے کہ اے اللہ میں تجھ سے عافیت چاہتا ہوں. تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے عافیت طلب کرتے رہیں، سلامتی طلب کرتے رہیں، اور جب سلامتی طلب کریں تو سلامتی کی حفاظت کی پوری کوشش کریں، اپنے آپ کو فتنوں میں نہ ڈالیں، اپنے اہل و عیال کو فتنوں میں نہ ڈالیں، اپنی صحت کو فتنوں میں نہ ڈالیں، اپنے مال و متاع کو فتنوں میں نہ ڈالیں، اور اپنے دین کو فتنوں میں نہ ڈالیں،
بلکہ اس کو ہر فتنے سے محفوظ رکھنے کی کوشش کریں، تب جا کر کے اللہ تعالیٰ بندوں کی حفاظت کرتا ہے، ان کے دین کی، ان کی دنیا کی، ان کے اہل و عیال کی، ان کے مال و متاع کی اللہ تعالیٰ حفاظت کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی سلامتی نصیب فرمائے، ہر قسم کی آزمائشوں سے ہمارے دین کو، ہماری دنیا کو، ہمارے اہل و عیال کو، ہمارے مال و متاع کو، ہماری تجارتوں کو محفوظ رکھے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے جو مختلف دعائیں ہمیں سکھائیں، جس میں عافیت کا، سلامتی کا خاص طور پر تذکرہ ملتا ہے، اس میں سے وہ دعا بھی ہے جو ہم وتر کی نماز میں پڑھتے ہیں، اللہم اہدنی فی من ہدیت وعافنی فی من عافیت۔ کہ اللہ تعالیٰ جن کو تو نے ہدایت دی ان کے ساتھ مجھے بھی ہدایت عطا فرمانا، اور جن کو اللہ تو نے سلامتی عطا کی ان کے ساتھ مجھے بھی اے اللہ تعالیٰ تو سلامتی عطا فرمانا۔ اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعاؤں میں یہ بھی دعا تھی، اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک۔ اے اللہ تعالیٰ، میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں کہ تیری کوئی نعمت میرے پاس ہو، اچانک نعمت زائل ہو جائے، ختم ہو جائے، میں اسے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ وَتَحَوَّلِ عَافِيَتِكَ، اے اللہ تو نے مجھے سلامتی دی ہو، عافیت عطا کی ہو، عافیت بدل جائے کسی فتنے میں، عافیت بدل جائے کسی آزمائش میں، اے اللہ میں تجھ سے اس بات کا مطالبہ کرتا ہوں کہ اس سے تو میری حفاظت فرمانا۔ اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے جو دعائیں سکھائیں، اس میں سے ایک دعا یہ بھی ہے کہ جب بندہ قبرستان کو جائے، قبرستان جا کر کے وہاں پر جو مدفون ان کی زیارت کرے، تو جو دعا اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے سکھائی، اس میں سے ایک دعا یہ بھی ہے، السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین المسلمین وانا ان شاء اللہ بکم للاحقون اسأل اللہ لنا ولکم العافیہ۔ یعنی جا کر کے پہلے سلام کرے، جا کر کے پہلے سلام کرے، اور اس بات کو یقین میں لائے کہ ہم بھی تمہارے ساتھ آ کے ملنے والے ہیں، ہمارا بھی خاتمہ ہے، ہمیں بھی اسی مٹی کے نیچے دفن ہونا ہے۔ اس کے بعد اللہ سے کیا مانگے، اسأل اللہ لنا ولکم العافیہ، اے اللہ میں اپنے لیے، ہمارے لیے، اور اے تمام مردوں جو دفن ہو چکے ہو، سب کے لیے اللہ سے عافیت چاہتا ہوں، سلامتی چاہتا ہوں۔ قبر میں عافیت کی ضرورت ہے، دنیا میں عافیت کی ضرورت ہے، آخرت میں عافیت کی ضرورت ہے۔ جب تک اللہ کی عافیت نہ ملے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندے کو سلامتی نہ ملے، کبھی بندہ محفوظ نہیں رہ سکتا۔ اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے عافیت کے تعلق سے اتنی دعائیں اور اتنی باتیں بتائیں، اتنی باتیں بتائیں کہ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، ان کے تعلق سے مروی ہے کہ لو عرفت ای لیلۃ لیلۃ القدر ما سألت اللہ فیہا الا العافیہ۔ کہتی ہے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ، اگر مجھے پتا چل جائے کہ یہ رات شب قدر ہے، اگر کبھی پتا چل جائے کہ یہ شب قدر ہے، یہ قدر والی رات ہے، تو میں اللہ سے سوائے عافیت کے کچھ نہیں مانگوں گی، اللہ سے سلامتی کا مطالبہ کروں گی، اللہ سے سلامتی مانگوں گی۔ کہتی ہے ما سألت اللہ فیہا الا العافیہ، یا ایک اور روایت میں لو علمت ای لیلۃ القدر کان اکثر دعائی فیہا اسأل اللہ العفو والعافیہ، کہ اگر مجھے پتا چل جائے کہ یہ شب قدر ہے، یعنی شب قدر مل جائے، تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی خواہش کیا تھی کہ یہ اللہ سے مانگیں، کیا اللہ سے مانگیں، اسأل اللہ العفو والعافیہ، اے اللہ میں تجھ سے مطالبہ کرتی ہوں درگزر کا، معافی کا،
اور عافیت کا، معافی کا اور عافیت کا. ایک اور دعا جو آپ تمام لوگ جانتے ہوں گے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، مجھے معاف کر دے. یہ دعا تو ثابت ہے اللہ کے نبی نے حضرت عائشہ کو سکھائی، لیکن حضرت عائشہ ساتھ میں یہ کہتی ہیں کہ عافیت میں نے اللہ کے نبی سے اتنی سیکھی ہے، عافیت کی اتنی دعائیں اللہ کے نبی نے سکھائی ہیں، اگر پتہ چل جائے کہ شب قدر ہے تو میں اللہ سے جو مانگوں گی، اللہ سے مانگوں گی انک عفو تحب العفو، اور ساتھ میں اللہ سے مانگوں گی سلامتی، اللہ سے مانگوں گی عافیت، کہ اللہ تعالیٰ میری عافیت کر لے، اللہ مجھے عافیت سے نواز دے، سلامتی سے نواز دے. اس کا خصوصی طور پر میں اللہ تعالیٰ سے اللہ مطالبہ کروں گی، اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گی. تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے عافیت طلب کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے عافیت طلب کرنی چاہیے. پھر میں دوبارہ یہی کہوں گا کہ ہم اپنی زندگی اور دوسروں کی زندگیوں سے عبرت لینے کی کوشش کریں کہ ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جو بڑی عافیت میں تھے، بڑی سلامتی میں تھے، آزمائش کا شکار ہو گئے تو اب نہ دین ان کے پاس رہا، نہ دنیا ان کے پاس رہی، نہ ان کی زبان صحیح رہی، نہ ان کا عمل صحیح رہا، نہ ان کا ڈیل ڈول صحیح رہا، نہ ان کے اندر وہ اخلاق دکھائی دیتے ہیں، نہ ان کے اندر وہ اسلامی اقدار دکھائی دیتے ہیں جو انسان کے ایک مسلمان کے اندر ہونے چاہیے. ان سب کی حفاظت اگر کسی میں ہے تو سلامتی میں ہے. اللہ تعالیٰ سے سلامتی مانگیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے سلامتی کے ساتھ ہر قسم کے فتنے سے، ہر قسم کی مصیبت سے، ہر قسم کے گناہ سے، ہر قسم کی نافرمانی سے، شرک و بدعات سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، سلامتی میں رکھے. اللہ ہماری اپنی حفاظت فرمائے، اللہ ہمارے دین کی حفاظت فرمائے، ہماری دنیا کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے بیوی بچوں کو سلامتی میں رکھے، اللہ تعالیٰ ہمارے باپ دادا کو سلامتی میں رکھے، اللہ تعالیٰ ہمارے مال کو، ہماری تجارتوں کو، ہمارے مال و متاع کو، ہماری سواریوں کو، ہر ہمارے گھروں کو، ہر چیز کو اللہ تعالیٰ سلامتی میں رکھے. اور اللہ تعالیٰ زندوں کو اور تمام مسلمان مردوں کو اللہ تعالیٰ سلامتی میں رکھے. اللہ اس دنیا میں ہمیں سلامتی نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد بھی ہمیں سلامتی نصیب فرمائے. آمین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.